اچھا حضرت علی کی فضیلت کی کیا بات ہے، مولا علی کی شان کی حضرت علی کی کیا بات ہے، علم کی بھی کیا بات، طاقت کی بھی کیا بات، عشق کی بھی کیا بات، ذوق کی بھی، تلوار چلانے کی بھی کیا بات ہے، میدان میں آنے کی بھی کیا بات ہے، دین پھیلانے کی بھی، بت توڑنے کی بھی، علی کے شہزادوں کی بھی کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے شیر خدا کے شہزادوں، کیا بات ہے ان کی نسل پاک کی، کیا بات ہے امام حسن کی شہادت کی، کیا گرج ہے حضرت عباس کے میدان میں آنے کی، کیا رنگ ہے حسین ابن علی کے امامہ باندھنے کا، کیا سج دج ہے حضرت علی اکبر کی، کیا خطبہ ہے یزید کے دربار میں سیدہ زینب کا، لہجے میں رس گھول رہے ہو جیسے جبریل امی بول رہے ہو، جیسے دربار دمشق میں وہ زینب کا خطاب، ممبر پہ علی بول رہے ہو جیسے،